بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، السلام عليكم فرینڈز، ویلکم بیک مائی چینل فرینڈز ویورز. ہماری آج کی ویڈیو کلیکشن کو لاسٹ تک دیکھیے گا. ہم اپنے فرینڈز ویورز کے لیے آج کی ویڈیو میں سفائر بلو جیم اسٹون رنگس لے کر آئے ہیں، جو کہ فرینڈز ویورز آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی. یہ رنگس تو ویورز سفائر بلو جیم اسٹون رنگس آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ لوگوں کو دکھائی جا رہی ہیں ہمارے چینل پہ. فرینڈز ویورز، آپ لوگوں کو ہم اسی طرح ویڈیوز آئیڈیاز دکھائیں گے، خوبصورت ون فیس سے کلیکشن دکھائی جائے گی آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ. تو سبسکرائب کیجیے گا ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن بھی کلک کیجیے گا فرینڈز ویورز، ہماری ہر نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے گی اور آپ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آئیڈیاز دیکھ سکیں گے، خوبصورت و ون فیس سے ڈیزائن دیکھ سکیں گے، ویڈیوز دیکھ سکیں گے. ہم اپنے فرینڈز ویورز کی پسند کے مطابق ویڈیوز آئیڈیاز لے کر آئیں گے، خوبصورت و منفرد سے ڈیزائنس لے کر آئیں گے، آئیڈیاز لے کر آئیں گے، دیکھو فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئیں گے. تو یہ سفائر بلو جیم اسٹون رنگس بھی دیکھ سکتے ہیں ہم اپنے ویورز فرینڈز کو آج کی ویڈیو میں دکھا رہے ہیں. اسی طرح فرینڈز ویورز ہمارے چینل پہ مزید ویڈیوز آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا، خوبصورت و منفرد سے کلیکشن دیکھتے رہیے گا، ڈیزائن دیکھتے رہیے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے منفرد اور خوبصورت سے ویڈیوز آئیڈیاز لے کر آئیں گے، خوبصورت اور منفرد سے ڈیزائن لے کر آئیں گے، آئیڈیاز لے کر آئیں گے. تو ویورز، ایئرنگز آپ لوگ ویڈنگ میں یوز کر سکتے ہیں، انگیجمنٹ بھی کر سکتے ہیں، آپ لوگ انہیں کیری کیجیے گا، ٹرائی کیجیے گا، آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا ہمارا آئیڈیا، ہماری ویڈیوز. ہم اسی طرح فرینڈز ویورز آپ لوگوں کے لیے منفرد اور خوبصورت سے ویڈیوز آئیڈیاز ویڈیوز لے کر آئیں گے. ڈریسز سے ریلیٹڈ کلیکشن دیکھنا چاہیں، فیشن سے ریلیٹڈ جس ٹائپ کے بھی ویڈیوز آئیڈیاز دیکھنا چاہیں، ڈیزائن دیکھنا چاہیں، فرینڈز ویورز آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ دکھائے جائیں گے. آج کی ویڈیو میں ہم اپنے ویورز کے لیے سفائر بلو جیم اسٹون رنگس لے کر آئے ہیں، جو کہ فرینڈز آپ لوگوں کو جو بھی رنگ کا ڈیزائن پسند آئے آپ لوگ یہ رنگ ضرور ٹرائی کیجیے گا. کمنٹ میں بتائیے گا ہمارے فرینڈز ویورز کو ہمارا آج کا آئیڈیا کیسا لگا اور مزید کس ٹائپ کی ویڈیوز اور ڈیزائنز آپ لوگ ہمارے چینل پہ دیکھنا چاہتے ہیں. ہم نیکسٹ ویڈیو ہمارے فرینڈز ویورز کی پسند ڈیمانڈس کے مطابق لے کر آئے، جو کہ فرینڈز ویورز یقیناً آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئیں گی. ہمارا ہر آئیڈیا ہمارے فرینڈز ویورز کی پسند ڈیمانڈس کے مطابق دکھایا جاتا ہے. تو آج کی ویڈیو بھی یقیناً پسند آئی ہوگی آپ لوگوں کو. تو ویورز فرینڈز، دعاؤں میں یاد رکھے گا. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی نئے کلیکشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ. ویڈیوز آئیڈیا دیکھتے رہیے گا اور شیئر کیجیے گا، کمنٹ بھی کیجیے گا اور اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. ہم اپنے ویورز کو دعاؤں